قسم حسین کی پرسے میں کم ہی لگتا ہے ہر بلند جتنا بھی ماتم میں ماتم میں ہاتھ لے جاؤ آخری شعر آپ کے حوالے اور کہے گا کہے گا حشر میں خالق علی کے شیر میں خالق علی کے منتظر کہے گا حشر میں خالق علی کے منتظر سے ارے اٹھا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم علی بن مرتضیٰ. السلام علیکم امیر الزعفاء فخر سلطان محمد حسن.